کراچی سے آئے ہیں اور ہم گھومنے آئے پوری فیملی کے ساتھ اور بڑا خوب انجوائے کر رہے ہیں یہاں پہ قدم کی ریزیڈنسی پہ. ہمارا پہلا ٹور ہے یہاں پر کوئٹہ میں اور ہم لوگ کوئٹہ سے زیارت ادھر اسپیشلی گھومنے آئے ہیں اور یہ ہمیں کوئٹہ کے لوگ ہی ہمیں گھمانے کے لیے لے کر آئے ہیں. بڑا مزہ آ رہا ہے ہمیں اور بڑی ٹھنڈ ہے اور بڑا انجوائے کر رہے ہیں ہم لوگ. انتظامات تو بہت اچھے ہیں, سردی کا موسم بھی بہت زیادہ اچھا ہے, لیکن صرف یہ کہ کینٹین کی تھوڑا سا یہاں پہ کمی محسوس ہو رہی ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ یہاں پہ کینٹین میں تھوڑے انتظام ایسا کریں کہ لوگ جو آئیں ان کو چائے کافی وغیرہ وہ پی سکیں تاکہ ان کی جو ٹھنڈ کے اثرات تھوڑے کم ہو سکیں. ادروائز سب کچھ ٹھیک ہے, سیکیورٹی بہت اچھی ہے, جو پہلے حالات بہت زیادہ سنتے تھے ایسا اب کچھ نہیں, اللہ کا شکر ہے. بہت بہترین ہے, لوگوں کو آنا چاہیے اور بہت زبردست مزہ آیا. دیکھیں یہ بلڈنگ میرے خیال سے نئی بنی ہے تو اس کے بعد تو بہت اچھی بنائی ہے اور بہت جس طرح کا کلر اور انفراسٹرکچر وغیرہ بہت زبردست ہے اور بڑی زبردست بلڈنگ اچھی بنائی, بہت مزہ آ رہا ہے. یہاں پہ جب ہم انٹر ہوئے ہیں تو ورڈ ٹو ورڈ اور اسٹارٹ بائی بالکل اسٹارٹ سے لکھا ہوا ہے سب چیزیں اور جو پکچرز ہیں بالکل آن ڈیٹ آن ایئرس, اس لیے سارا بہت اچھی ہیں پکچرز اور رینوویشن بہت اچھی ہے. تو بہت اچھا لگا, آئیں آپ لوگ بھی اور وزٹ کریں سب یہاں پر.